دوبارہ پھر اٹیک کیا جسم نے سپر بار کے اوپر اور ایک بار پھر چاؤ پھر گانے کی تیاری لیکن ہاتھ پکڑ کے کہتے ہیں اے دیکھ شام پر مارا جسم نے اور ایک کا بدلا سپر بار دیکھتے ہیں کیسے اور ختم کرنے کی کوشش میں لیکن جسم بھی ہار ماننے کو تیار نہیں ہے دونوں ہی ریسلر بہت ہی آدمی اور دوارا پھر جسم نے کیا مارا تھا الٹا ہی اور لگاتے ہوئے پیچھے سے جکڑ دیا جسم نے